ڈیرکے میں ٹاؤن کمیٹی کے ملازمن کے بن مہینوں کا پگاروں نہ ملوں ملازمن جو ٹاؤن آفس میں احتجاج ہنگامو یونین کے صدر کے مار کٹ ڈیرکے میں ٹاؤن کمیٹی کے ملازمن پارا گزرل بن مہینوں کا پگاروں نہ ملنے خلاف ملازمن ٹاؤن آفس اگیا احتجاجی مظاہرہ کرے یونین کے صدر ڈھولو مسیح کے آواز نہ اتھارن تے مار کٹ پڑ کئی ان موقع تے ملازمن احتجاج کرے کاوش ڈیجیٹل میڈیا رپورٹنگ ٹیم کے بدھایا تو لاک ڈاؤن سبب سخت رکھائن کے منہ ڈئی بغیر پگار کی صفائی کرے رہا ہوں ان چوڑ ہو تو ڈی سی گھوٹکی پارا پنجوی تاریخ سے لیٹر جاری کرنے باوجود ٹاؤن ملازمن کے گزرل بن مہینوں کا پگاروں نہ پی ڈنوں ون جدید تو ٹاؤن چیئرمین ٹاؤن آفیسر ملازمن کے بن مہینوں کا رگو آسرا ڈی رہا ہے ملازمن دائیں ایک پاس لاک ڈاؤن بے پاس سندن پگاروں بند ہوجن کرے سندن گھروں میں فاقا کچی والی صورت حال ہے ملازمن گھر کئی تین گزرل بن مہینوں کا رہل پگاروں جاری کر سن انصاف کیا وے لالا قادر بھٹو کاوش ڈیجیٹل میڈیا رپورٹنگ ٹیم ڈہر کی